अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। सुबह शाम के अस्कार हमारा ये कोर्स जारी है और आज हम इसके लेसन नंबर 4 पर हैं। जिक्र नंबर 3 ही है हमारा, उसका आज हम पार्ट 2 उसको पढ़ेंगे। तो चलते हैं हम अपने लेसन की जानिब। जी हम आयतुल कुर्सी हमने आदि पढ़ ली थी, ठीक है, बिइज़्नी तक। आज हम आगे पढ़ेंगे يَعْلَمُ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَمَا خَلْفَهُمْ وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ مِنْ عِلْمِهِ إِلَّا بِمَا شَاءَ وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَلَا يَعُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ يَعْلَمُ یہاں پر حرکات ہیں، لمبا نہیں کرنا آپ نے حرکات کو۔ ما الف سے پہلے نیم پر زبر، الف ما دے کلیف کا ٹائم، بینا یا ساکن سے پہلے، با پر زبر یا لین نرمی سے مڑنا ہے، ایدیہم یہاں پر بھی یا لین ہے یا ساکن سے پہلے حمزہ پر زبر، ٹھیک ہے، اور یہاں پر یا ساکن سے پہلے دال کے نیچے زیر یا مد ایک الف کا ٹائم، وما الف سے پہلے میم پر زبر، الف مد ایک الف کا ٹائم، خلفہم خو پر زبر کی حرکت ہے، خو کو موٹا پڑھیں گے، حروف مستعلیہ ہے، ٹھیک ہے، یہاں پر بھی حرکات ہیں، حرکات کو لمبا نہیں کرنا ہے، ولا یحیطون الف سے پہلے لام پر زبر، الف مد، اور یہاں پر حیتو، یہاں پر واؤمد اور یائمد ہیں، ایک ایک الف کا آپ نے ٹائم دے دینا ہے، بشئی ام دو زیر کی تنوین ہے، حمزہ کے نیچے آگے میم یا ملون لیٹرز میں سے ہے، غنہ کریں گے، غنہ کا ٹائم ایک الف، من علمی ہی، من علمی ہی، نون ساکن کے بعد عین ہے، وسط حلق سے دا کرنا ہے اور یہاں پر اظہار کرنا ہے آپ نے، کیونکہ نون ساکن کے بعد حروف حلقی ہے، اللہ حمزہ کے نیچے زیر ہے، لام مشدد ہے، الف سے پہلے لام پر زبر، الف ماد ایک الف کا ٹائم، بیما شا یہاں پر بھی الف ماد اور یہاں پر بھی الف ماد آپ نے کرنا ہے، ٹھیک ہے، وسیع حرکات ہیں، لمبا نہیں کرنا، کرسیو حسماواتی یہاں پر یا کو تھوڑا سا پریشر سے پڑھیں گے، سی یو، ٹھیک ہے، حس ہا کو سین سے ملائیں گے، سین مشدد ہے، ما اور وا حرکات ایک ایک الف کا ٹائم دیں گے کیونکہ الف مد ہے اور تاکہ زیر کی حرکت کو لمبا نہیں کرنا، والارض واؤ کو لام سے ملا دیں گے، ولا الف سے پہلے لام پر زبر، الف مد ایک الف کا آپ نے ٹائم دینا ہے، یعودہو یہاں پر واؤ ساکن سے پہلے حمزہ پر پیش ہے تو واؤ مد ہے، ایک الف کا ٹائم، حفظہما الف سے پہلے میم پر زبر، الف مد ایک الف کا ٹائم، وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ یہاں پر بھی یہ عظیم جو ہے یہاں پر یا ساکن سے پہلے زوا کے نیچے زیر ہے تو یا مد ہے، ایک الف کا ٹائم دیں گے، باقی آپ نے تمام حرکات کو جو ہے وہ لمبا نہیں کرنا، ٹھیک ہے۔